ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نحمدك يا ربنا على نعمة الإسلام وحمداً وشكراً لك على نعمة الإيمان والحمد لله على نعمة القرآن والحمد لله على نعمة الأمن في البلاد والأمان والحمد لله على نعمة الصحة والعافية في الأبدان والحمد لله على نعمة العلم والعرفان والحمد لله على مجالس الذكر والإيمان والحمد لله حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه لك الحمد يا ربنا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا ثم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا ربنا زدنا علما وعملا وتقوى وخشية اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن عمل لا يرفع ومن عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن ناظرين ہم اسلامی طریقے سے آپ کو سلام پیش کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جدہ دعوی سینٹر حی السلامہ مملکت سعودی عربیہ کے یوٹیوب چینل پر آپ سب کا حسین استقبال ہے ہماری نیک تمنائیں اور پرخلوص دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اللہ رب العزت آپ سب ناظرین کو سامعین کو سامعات کو دین و ایمان پر رکھے صحت و عافیت کے ساتھ رکھتے ہوئے آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے آمین یا رب العالمین دینی بھائیوں اسلامی ماں اور بہنوں صحیح بخاری کی کتاب الفتن کا دوسرا باب اس کی احادیث کی شرح جاری ہے دوسرا باب باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم سترون بعدی امورا تنکرونها نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے سترون بعدی امورا تنکرونها تم میرے بعد ایسے امور دیکھو گے ایسے کام دیکھو گے جو تمہیں برے لگیں گے آپ نے صحابہ کرام سے خطاب کر کے فرمایا آج کے ہماری پہلی حدیث ہے 7057 7057 چلیے حدیث پڑھتے ہیں قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك عن أسيد بن حضير رضي الله عنهما أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم
فقال: يا رسول الله، استعملت فلانا ولم تستعملني. قال: إنكم سترون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني. اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے، حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا: اے اللہ کے رسول، آپ نے تو فلاں آدمی کو عہدہ دیا لیکن مجھے کوئی عہدہ اور منصب نہیں دیا آپ نے. اس کی اس بات پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انکم سترون بعدی اثرتن، تم میرے بعد اپنی حق تلفی دیکھو گے. فاصبروا حتی تلقونی، جب ایسے حالات پیش آئیں تو صبر کرو یہاں تک کہ تم قیامت کے دن مجھ سے آ ملو. اس حدیث کی شرح میں بخاری شریف کی شارح ابو محمد عبدالستار الحماد حفظہ اللہ نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مطلب یہ ہے کہ میں نے دوسرے شخص کو جو عہدہ دیا ہے اور تم کو میں نے عہدہ نہیں دیا ہے، تو وہ اس بنا پر ہے کہ مسلمانوں کی عمومی مصلحت کا تقاضا یہی ہے، مسلمانوں کا عام فائدہ اسی میں تھا، اس میں اس شخص کی کوئی ذاتی حیثیت نہیں ہے، وہ نہ میرا کوئی رشتہ دار ہے، نہ میں نے اس سے اپنی زیادہ محبت کی وجہ سے یا قرابت کی وجہ سے یا احباب نوازی کی بنیاد پر اس کو عہدہ نہیں دیا، میرے دور میں ذاتی ترجیحات نہیں ہوں گی. البتہ تم میرے بعد اس طرح کے حق تلفی اور ترجیحات کو دیکھا کرو گے. ایسے جب حالات تمہیں پیش آئیں تو ایسے حالات میں تمہیں کوئی فتنہ برپا نہیں کرنا چاہیے. عہدہ نہ ملنے کی صورت میں احتجاج کرنا، اسٹرائک کرنا، ہڑتال کرنا یہ جائز نہیں ہے، بلکہ صبر و استقامت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور جیسا کہ گزشتہ درس میں آپ نے سنا کہ ایسی صورت میں اللہ سے اپنے حقوق مانگنا چاہیے اور حکمرانوں کو ان کے حقوق ادا کرنی چاہیے. اپنے حقوق لینے کے لیے غلط راستہ اختیار کرنا جائز نہیں، اس میں ملک و ملت کا نقصان ہوتا ہے. کبھی ممکن ہے حقوق مانگنے والے کو بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچے. اس لیے عافیت اسی میں ہے کہ انسان نہ خود کوئی غلط اقدام کرے اور نہ غلط کاروں کے لیے اعلی کار بنے. واللہ اعلم. صحیح بخاری کی کتاب الفتن کا دوسرا باب چل رہا ہے، اسی باب کی یہ آخری حدیث تھی. اور ایک اور باب امام بخاری نے، باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم: ہلاک امتی علی یدی اغیلمۃ سفہا. اس طرح سے عنوان قائم کیا ہے، اس کا مطلب ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان: میری امت کی تباہی چند بیوقوف لڑکوں کی حکومت سے ہوگی. اور اس سلسلے میں ایک حدیث انہوں نے اپنی سند سے پیش فرمائی ہے. اس حدیث کی سند اس طرح سے: قال حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا عمرو بن یحیی بن سعید ابن عمرو بن سعید قال اخبرني جدي قال كنت جالسا مع ابي هريره رضي الله تعالى عنه في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينه ومعنا مروان. قال ابو هريره: سمعت الصادق المصدوق يقول: هلكت امتي على يدي غلمة من قريش. فقال مروان: لعنة الله عليهم، غلمة؟ فقال أبو هريرة: لو شئت أن أقول بني فلان وبني فلان لفعلت. فكنت أخرج مع جدي إلى بني مروان حين ملكوا بالشام، فإذا رآهم غلمانا أحداثا قال لنا: عسى هؤلاء أن يكونوا منهم. قلنا: أنت أعلم. محترم سامعین اور سامعات، اس حدیث کا ترجمہ کچھ اس طرح سے: حضرت عمر بن یحییٰ بن سعید سے روایت ہے، انہوں نے کہا: مجھے میرے دادا نے بتایا کہ میں مدینہ طیبہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں صحابی جلیل القدر حضرت ابو ہریرہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، ہمارے ساتھ مروان بھی تھا. حضرت ابو ہریرہ نے کہا: میں نے صادق و مصدوق
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، میری امت کی تباہی قریش کے چند چھوکروں کے ہاتھوں سے ہوگی۔ مروان نے کہا، ان پر اللہ کی لعنت ہو۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا، اگر میں چاہوں تو ان کے خاندان سمیت ان تمام کے نام بھی بتا سکتا ہوں، ان کی نشاندہی بھی کر سکتا ہوں۔ پھر جب بنو مروان شام کی حکومت پر قابض ہو گئے تو میں اپنے دادا کے ہمراہ ان کی طرف جاتا تھا۔ انہوں نے جب وہاں ان کے چھوکروں کو دیکھا تو کہا، شاید یہ انہی میں سے ہوں۔ ہم نے کہا، ان کے متعلق تو آپ ہی بہتر جانتے ہیں۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے صحیح بخاری کے شارح ابو محمد عبدالستار الحماد حفظہ اللہ لکھتے ہیں، حکومتی معاملات کو چلانے کے لیے جہاں ہر قسم کے وسیع تجربات کی ضرورت ہوتی ہے، عقل و بصیرت کی ضرورت ہوتی ہے، وسیع دینی اور دنیاوی علم کی ضرورت ہوتی ہے، سیاسی علم کی ضرورت ہوتی ہے، پولیٹیکل سائنس کی ضرورت ہوتی ہے، فہم و فراست کی ضرورت ہوتی ہے، دور اندیشی اور خیر اندیشی کی ضرورت ہوتی ہے، اخلاص اور ہمدردی کی ضرورت ہوتی ہے، بر وقت صحیح فیصلے لینے کی قوت کی ضرورت ہوتی ہے، صبر و استقلال کی ضرورت ہوتی ہے، بردباری اور بڑے حوصلے کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن جب کم عقل، جاہل، ناتجربہ کار، عدیم البصیرت، غیر سنجیدہ، جذباتی قسم کے کھلنڈرے حکومت پر قابض ہو جائیں، وہاں تباہی اور بربادی یقینی ہو جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی امر کی نشاندہی کی ہے کہ میری امت کی ہلاکت قریش کے بے قوف کوڑ مغز چھوکروں کے ہاتھوں سے ہوگی۔ جیسا کہ ایک روایت میں اس کی وضاحت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی تباہی قریش کے بیوقوف کم عقل چھوکروں کے ہاتھوں سے ہوگی۔ اس حدیث کی شرح میں حافظ ابن حجر العسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اس سے مراد حکمرانوں کا جسمانی طور پر نابالغ ہونا نہیں ہے، بلکہ عقلی طور پر ناپختہ کار ہونا ہے، دینی اعتبار سے نااہل ہونا ہے، حکومت کے لحاظ سے نالائق لوگ مراد ہیں۔ جیسا کہ امت سے مراد اس وقت کے لوگ یا اس کے قرب و جوار کے لوگ ہیں، اور ہلاکت سے مراد بھی کردار کی گراوٹ ہے، اخلاقی زوال اور بربادی ہے، عمل کی کوتاہی اور بدعقیدگی ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری کے شارح ابن بطال نے کہا ہے، ہلاکت کی وضاحت ایک دوسری حدیث میں اس طرح آئی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں بچوں کی حکومت سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ لوگوں نے کہا، اس سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا، اگر تم ان کا کہنا مانو گے اس سے تمہارے دین کی تباہی اور بربادی ہوگی، اور اگر تم ان کی نافرمانی کرو گے وہ تمہیں تباہ اور برباد کر دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد یہ تھا، ایسے حالات میں بغاوت کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ تباہی کا راستہ ہے۔ البتہ کلمہ حق کہنے میں کبھی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، حکمت کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ، دانائی کے ساتھ، اخلاص اور ہمدردی کے ساتھ حق بات ہمیشہ کہتے رہنا چاہیے، اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو پورے اخلاص اور ہمدردی کے ساتھ ادا کرتے رہنا چاہیے۔ یہ تھی کچھ احادیث جو دوسرے کتاب الفتن کے باب دوم کی یا دوسرے باب کی احادیث تھیں۔ اب چلتے ہیں صحیح بخاری کے ایک تیسرے باب کی طرف۔ صحیح بخاری کا کتاب الفتن کا ایک اور باب امام بخاری نے قائم کیا ہے، باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ویل للعرب من شر قد اقترب۔ نبی اکرم صلی اس باب کا ترجمہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، عرب کی ہلاکت ایک ایسی آفت سے ہوگی جو قریب آ چکی ہے۔ اس حدیث کی سند اور اس کا متن کچھ اس طرح سے ہے، قال حدثنا مالک بن اسماعیل قال حدثنا ابن عیینہ انہ سمع الزہریہ عن عروہ عن زینب بنت ام سلمہ عن ام حبیبہ عن زینب بنت جحش رضی اللہ عنہن انہا قالت، استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم من النوم محمرا وجهه يقول، لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم ياجوج ومأجوج،
فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وأقد سفيان 90 أو 100، قيل أنها قيل أنهلك وفينا الصالحون، قيل أنهلك وفينا الصالحون، قال نعم إذا كثر الخبث. سامعين أو سامعات، ناظرين أو ناظرات، اس حدیث کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے، حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے تو آپ کا چہرہ انور سرخ تھا، انتہائی سرخ تھا، اس وقت آپ نے فرمایا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، ویل للعرب من شر قد اقترب، عربوں کی تباہی اس آفت سے ہوگی جو قریب ہی آ چکی ہے، فتح اليوم من ردم یأجوج ومأجوج مثل هذه، آج یأجوج اور ماجوج کی دیوار سے اتنا سا سوراخ ہو گیا ہے، سفیان نے 90 یا 100 کا اشارہ کر کے بتایا کہ اتنا سا چھوٹا سا سوراخ ہو گیا، پھر پوچھا گیا آپ سے، کہا گیا قیل انہلک فینا الصالحون، کیا ہم لوگ ہلاک ہو جائیں گے جبکہ ہم میں نیک لوگ بھی موجود رہیں گے، آپ نے فرمایا قال نعم اذا کثر الخبث، آپ نے فرمایا ہاں جب بدکاری کی کثرت ہوگی اور خباثت حد سے زیادہ بڑھ جائے گی تو لوگوں کی ہلاکت یقینی ہو جائے گی۔ اس حدیث میں اذا کثر الخبث، خباثت سے مراد فسق و فجور کی بہتات، زنا اور اولاد زنا کی کثرت ہے، اور یاجوج اور ماجوج سے مراد وہ انتہائی شمال مشرقی علاقے کی وحشی قومیں ہیں جو پہاڑی دروں کے راستے سے یورپ اور ایشیا کی مہذب قوموں پر حملہ آور ہوا کرتی تھیں۔ سورہ کہف میں 4-5 واقعات بیان کیے گئے ہیں، ان میں آخری واقعہ، آخری قصہ ذوالقرنین کا ہے۔ ذوالقرنین نے ایک 50 میل لمبی، 29 فٹ اونچی اور 10 فٹ چوڑی دیوار بنا کر ان دروں کو پاٹ دیا تھا، جس پر نہ کوئی چڑھ سکتا تھا نہ اس میں کوئی شگاف کر سکتا تھا، بڑا مضبوط بند باندھ دیا تھا، قرب قیامت یہ دیوار ختم ہو جائے گی تو یاجوج اور ماجوج سمندر کی موجوں کی طرح بے شمار تعداد میں ٹھانٹے مارتے ہوئے نکلیں گے اور اس طرح حملہ آور ہوں گے، اس طرح کوئی شکاری جانور پنجرے سے آزاد ہو کر اپنے شکار پر جھپٹتا ہے، یہ دونوں قومیں متحد ہو کر شورش برپا کریں گی اور ایسا قیامت کے قریب ہوگا، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حملے کو قیامت کی ایک نشانی قرار دیا۔ اس میں، اس حدیث میں ویل للعرب، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں وہ دیوار تھوڑی سی کھل گئی تھی جو دن بدن زیادہ ہوتی جائے گی، یہاں تک کہ قیامت کے قریب وہ بالکل ہی ختم ہو جائے گی، اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اس حدیث میں عربوں کو اس لیے خاص کیا گیا ہے کیونکہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے یہی لوگ تھے، اور جب فتنوں کا آغاز ہوگا، قیامت کی نشانیوں، بڑی بڑی نشانیوں کا آغاز ہوگا، تو سب سے پہلے یہی لوگ ان کا شکار بھی ہوں گے۔ تو بہرکیف اس سلسلے کی ایک اور حدیث امام بخاری نے اپنی سند سے صحابی رسول حضرت اسامہ بن زید سے روایت کرتے ہیں، قال حدثنا ابو نعیم قال حدثنا ابن عیینۃ عن الزہری وحدثني محمود أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال أشرف النبي صلى الله عليه وسلم على أطم من آطام المدينة فقال هل ترون ما أرى؟ قالوا لا. قال فإني لأرى الفتن تقع خلال بيوتكم كوقع القطر. ناظرین، محترم ناظرین اور ناظرات، اس حدیث کا ترجمہ کچھ اس طرح سے، حضرت اسامہ بن زید سے روایت ہے، انہوں نے کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے ٹیلوں میں سے ایک ٹیلے پر چڑھے، آپ نے فرمایا جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں یا دیکھتا ہوں کیا تم بھی اسے دیکھ رہے ہو؟ صحابہ نے کہا نہیں، آپ نے فرمایا میں فتنے دیکھ رہا ہوں کہ وہ بارش کے قطروں کی طرح تمہارے گھروں میں داخل ہو رہے ہیں۔ اس حدیث کی شرح میں شارحین بخاری نے لکھا ہے
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی بالکل سچی ثابت ہوئی۔ مدینہ طیبہ سے فتنوں کا جو آغاز ہوا وہ آج تک نہیں رک سکا۔ فتنوں کا دروازہ حضرت عمر کی شہادت تک بند تھا۔ جب حضرت عمر کی شہادت ہوئی اور اس کے بعد حضرت عثمان کو بحیثیت خلیفہ امت نے منتخب کیا، وہاں سے فتنوں کا دروازہ کھل گیا، اور پھر ایک عظیم فتنہ حضرت عثمان کی شہادت کا مدینہ طیبہ میں پیش آیا، اور اس کے ساتھ ہی فتنوں کا جو دروازہ کھلا تو پھر آج تک بند ہونے کا کوئی نام نہیں لے رہا ہے۔ جنگ جمل کو آپ دیکھ لیں، جنگ صفین کو آپ دیکھ لیں، ان دونوں جنگوں کا باعث بھی شہادت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ بہر کیف شہادت عثمان کا سبب ان کے متعین کردہ گورنر، عمرا اور حکام پر لوگوں کا اعتراض تھا، اور عراق کے لوگوں نے ایک تحریک شروع کی فتنوں کی سرزمین کے بڑے بڑے 14-15 فتنوں کا ہم نے ایک درس میں ایک تذکرہ کیا تھا کہ حضرت عثمان کی شہادت کا فتنہ بھی اس کی تحریک سرزمین عراق سے ہی اٹھی تھی، جو مدینہ طیبہ سے مشرق کی طرف، جس کی نشاندہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں فرما دی تھی۔ اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوع فتن کی نشاندہی فرمائی ہے تاکہ اہل مدینہ ان سے نمٹنے کے لیے تیاری کریں، لیکن ان سے کوئی دلچسپی نہ رکھیں، بلکہ ہمیشہ اللہ سے ان فتنوں سے بچنے کے لیے پناہ مانگتے رہیں، دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں فتنوں سے محفوظ رکھے۔ اللہم انا نعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن۔ ھذا وصلى الله على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك۔